بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ دور جاتے ہوئے شوہر ہے، محبوب ہے، اس کو واپس لانا چاہتے ہیں، شوہر سے، محبوب سے اپنی ہر بات منوانا چاہتے ہیں، تو یہ عمل کریں، ساری زندگی آپ کی مٹھی میں ہوگا۔ بہت ہی آسان وظیفہ ہے۔ آج تک مجھے گزشتہ بھی کچھ دنوں میں ہماری کچھ بہنیں تھیں، ان کی طرف سے یہ تھے کہ شوہر جو ہے وہ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ اب زیادہ تر یہ چیز میں نے دیکھی ہے کہ یہ چیز وہاں آتی ہے جہاں پر جو ہے زیادہ تر باہر ممالک، باہر کنٹری سے چیز آتی ہے۔ تو اگر آپ کبھی ایسا کوئی مسئلہ ہے، آپ کا شوہر آپ کو چھوڑ کر چلا گیا ہے، بات نہیں مانتا، یا آپ کا محبوب ہے وہ دور چلا گیا ہے، پہلے بات مانتا تھا اب بات نہیں مان رہا، پہلے شادی کے لیے راضی تھا اب شادی کے لیے راضی نہیں ہے، یا کسی اور چکروں میں پڑ چکا ہوا ہے اور پہلے جیسی محبت تھی اب ویسی محبت نہیں رہی، تو یہ والا عمل آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا جو اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو آپ نے جسٹ لائک ضرور کرنا ہے اور ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے آپ نے ود آؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اور اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے خصوصی دعا ضرور کی جائے گی۔ آج کی ہمارے پاس جو پہلی دعا ہے، کہتے ہیں مفتی صاحب جی، آپ آلویز محبوب کے بارے میں بولتے ہیں، فیملی کے لیے بھی وظیفہ پلیز بتائیں، فیملی میں بھائی پیرنٹس میں محبت ہو۔ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جتنے بھی محبت کے وظائف ہوتے ہیں یہ سب وہاں ہوتے ہیں جہاں پہ جائز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ خالی محبوب سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کا کوئی باہر کا کوئی بندہ ہے یا گرل فرینڈ بوائے فرینڈ والا سلسلہ، آپ میاں بیوی آپس میں محبت و محبوب ہو سکتے ہیں، اپنے پیرنٹس کے لیے ہو سکتا ہے، بچوں کے لیے ہو سکتا ہے، اپنے بہن بھائی کے لیے ہو سکتا ہے، فیملی کے لیے ہو سکتا ہے۔ سو ایک لفظ ہے کہ آپ جس سے بھی آپ کی جائز، اب پیرنٹس میں اور بچوں میں جو مسائل ہوتے ہیں، اب یہ جائز محبت ہے اور اس کے اندر کچھ مسائل ہے تو آپ کر سکتے ہیں، ہر وہ عمل کر سکتے ہیں جو میں نے آپ کو بتلایا ہوا، آپ فیملی میں کر سکتے ہیں، آپ میاں بیوی کے درمیان کر سکتے ہیں، بہن بھائیوں کے درمیان میں کر سکتے ہیں، ہر جائز محبت میں کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کوئی وہ ایشو نہیں ہے کہ صرف آپ محبوب کے ساتھ خاص ہے، آپ اپنی جائز محبت پہ جہاں چاہے اس کو کر سکتے ہیں، اور الحمدللہ لوگوں نے یہاں تک بتلایا ہے کہ ہم نے اپنے مطلب بہن بھائیوں میں کیا یا پیرنٹس میں اور بچوں میں مسائل تھے ان کے لیے کیا، ہمیں اس میں فائدہ ہوا ہے، میاں بیوی نے کیا اس میں فائدہ ہوا ہے، اب جہاں آپ شادی کرنا چاہتے ہیں وہاں عمل کرتے ہیں تو وہاں بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ باقی آپ کے لیے دعا بھی کر لیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی جس وہ مقصد ہے مسائل ہے اللہ تعالیٰ اس کو حل فرمائے، اور پیرنٹس کے لیے، فیملی کے لیے جو آپ عمل کرنا چاہتے ہیں اس عمل میں آپ کو کامیابی ہو، اور بھائی پیرنٹس میں آپس کے اندر محبت پیدا ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی فیملی میں کو نظر بات سے، حسد سے، شیلوں کو گشر سے، دشمنوں سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں خوشیاں دے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو امن اور سکون کا گہوارہ بنا دے، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں، مال میں، اولاد میں، پیسوں میں، کاروبار میں جو ہے وہ برکتیں نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ سب پوری فیملی کو ہر قسم کی نزبت سے، حسد سے، شری لوگوں کے شر سے، دشمنوں سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ پوری فیملی کو اپنے حفظ و مان کے رکھے، اور پوری فیملی کے درمیان آپس میں اتفاق ہو، اتحاد ہو، محبت ہو، الفت ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو یہ جو آج کا عمل ہے یہ بھی اس چیز میں جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، جو بھی میں آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہے تو لائک ضرور کر دیا کریں، باقی چینل کو سبسکرائب کرنا یا پیج کو فالو کرنا، فیس بک، ٹک ٹاک وغیرہ کو، انسٹاگرام کو، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اگر آپ کو پسند آتا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ویڈیوز آتی رہیں تو آپ فالو سبسکرائب کر لیا کریں، اگر آپ نہیں چاہتے تو کوئی زبردستی تو ہم آپ سے نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو آج کا جو عمل ہے، یہ عمل آپ نے جو آپ کا محبوب ہے یا شوہر ہے جو آپ سے دور جا رہا ہے، یہ دور جانا چاہتا ہے، یہ دور ہو رہا ہے،
اس کے لیے آپ نے کرنا ہے۔ اب دو ٹائم ہے، ایک تو عصر کے بعد کا ٹائم ہے اور ایک سوتے وقت کا ٹائم ہے، ان دونوں ٹائموں میں کریں یا کم از کم ایک ٹائم میں کریں، اور یہ 300 مرتبہ آپ نے پڑھ کر اس کی تصویر پر تصور پر اس کے نام کے اوپر بس دم کر دینا، صرف دم کرنا آپ کا کام ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے آپ کی مٹھی میں رہے، یہ اس وظیفے کا کام ہے جو ابھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ اس وظیفے کے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے ضرور پڑھنا جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ آپ نے جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ جو عمل ہے اس کو آپ پڑھیں بھی، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس کو تعویذ بنا کر بھی اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، یعنی جو لکھا ہوا آئے گا اس کو لکھ کے اس کی بیک سائڈ پہ اپنا اور اپنی محبت کا نام آپ لکھ سکتے ہیں۔ یہ عمل 7 دن 11 دن 21 کیجئے، لکھنا ایک ہی دن ہے، لکھ کے اپنے پاس رکھ لیں، ضروری نہیں ہے، کمپلسری نہیں ہے، لیکن اگر لکھ کے پاس رکھ لیں گے تو اس کے آپ کو بہت بینیفٹ ہوں گے، کیونکہ محبوب کے دل میں آپ کی محبت ہوگی اور اس کا آپ سے دور جانا جو ہے وہ مشکل محال ہو جائے گا۔ کیا عمل ہے آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے، آپ اس کو دیکھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر لکھیں گے پڑھیں گے ہر مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے ضرور پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عزمت علیک بقدرت الفیل وبحرمت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم وبحرمت موسیٰ کلیم اللہ وبحرمت روح اللہ فلاں علی حب فلاں، پہلے فلاں پر اپنے محبوب کا نام، دوسرے فلاں پر اپنا نام آپ نے لینا ہے۔ ایک تو آپ نے اس کو لکھ کر اپنے پاس رکھنا ہے، پاس بھی رکھ سکتے ہیں، بازو میں باندھ سکتے ہیں، گلے میں ڈال سکتے ہیں اس کو۔ دوسرا آپ نے 300 ٹائم اس کو روزانہ پڑھنا ہے، دو ٹائم پڑھیں یا ایک ٹائم، دونوں ٹائم یعنی عصر سے بعد یا آپ نے عشاء کے بعد آپ نے سوتے وقت آپ نے اس کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ 7 دن 11 دن 21 دن کیجیے، 100% گارنٹی کے ساتھ آپ کو رزلٹ ضرور ملے گا، تو ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔